چارسدہ میں روزداروں کی ماہ رمضان میں بارش کے لیے نماز استسقہ اور مسلسل دعاؤں پر اللہ نے رحم کر دیا۔ جمعہ کی رات سے جاری ہلکی بارش اور ٹنڈی ہواؤں سے روزداروں کے چہرے کھل اٹھے، جس سے بازاروں کی رونقیں بھی بحال ہو گئیں اور عید کی خریداری کے لیے بازاروں میں شہریوں کا رش بھی خاطرہ بڑھ گیا۔ موسم میں اچانک تبدیلی سے بچے، بوڑھے، جوان اور خواتین عید کے لیے اپنی من پسند اشیاء کے فروخت میں نظر آنے لگے، جبکہ دکانداروں کے چہروں پر بھی خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ دکانداروں کے مطابق شدید گرمی کی وجہ سے خریداروں نے بازاروں میں نکلنا چھوڑ دیا تھا، لیکن اگر عید تک موسم اسی طرح خوشگوار رہا تو دکانوں میں عید کے لیے لائے گئے لاکھوں روپے کے سامان سے دکانداروں کو خاطرخواہ منافع حاصل ہو جائے گا۔